अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं। शहबाज हुकूमत के ऊपर कयामत टूट पड़ी है और मुस्लिम लीग नून की किसी भी शख्सियत को आप पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन पर उठाकर देख लें, उनके मुंह बने हुए हैं, उनके मुंह फूले हुए हैं, मुंह सूजे हुए हैं और चेहरे के ऊपर 12 नहीं बल्कि 13-14 बजे हुए हैं। ऐसा महसूस हो रहा है इन्हें खांसी लगी हुई है या फिर कोई इन्हें बाथरूम नहीं जाने दे रहा। यानी इस तरह के चेहरे लिटरली पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन के ऊपर बने हुए हैं। हैरान कुन बात यह भी हुई कि आज शहबाज शरीफ साहब असेंबली में खड़े होकर ये कहते हैं कि इमरान खान को दबे अल्फाजों में कि इमरान खान को अगर जेल के अंदर को मसाइल है तो आ जाए हमारे साथ बैठे और बैठकर बातचीत कर लें। तो ऑफिशियली उन्होंने इमरान खान को मुज़ाकरात के लिए दावत दे दी है। यानी कि शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत ने इमरान खान साहब के सामने घुटने टेकने का सिलसिला शुरू कर दिया और यकीन माने ये जो कुछ हुआ है, अगर ये आगे बढ़ गया तो ये हुकूमत नाक रगड़ेगी और इन्हें अपना आप बचाना मुश्किल हो जाएगा। वो जहाज क्रैश होता है तो पायलट कहते हैं मेडे मेडे मेडे, और ये मेडे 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 करने के भी काबिल नहीं रहेंगे। जो इनके साथ होने वाला है वो ये है कि अमेरिकन कांग्रेस में, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में 85% अक्सरियत के साथ, 85% के मार्जिन के साथ वहां पर एक करारदाद मंजूर हो गई है और वहां के लॉ मेकर्स ने करारदाद मंजूर की है कि पाकिस्तान में जो इंतखाबात हैं उनमें धांधला हुआ है, उनमें गंडासा चला है, उनमें झाड़ू फेरा गया है, उनमें वाइपर चलाए गए हैं, वहां पर तबाही मची है। लिहाजा जो मौजूदा हुकूमत है इसकी क्रेडिबिलिटी तब तक नहीं होगी जब तक उसके ऊपर एक आजादाना तहकीकात नहीं हो जाती। अब अमेरिकन कांग्रेस ये कह रही है कि तहकीकात करवाएंगी, इलेक्शन का जो डब्बे हैं, थैले हैं, दोबारा खोलें, एक एक चीज बताएं और उसकी तहकीकात करवाएं। हनीफ अब्बासी साहब, काशिफ अब्बासी साहब के शो में इधर उधर की बातें डायनासोर की तो करते रहे, लेकिन उन्हें समझ नहीं आई कि क्या कहें। नून लीग की जानिब से जो स्टेटमेंट आई है, या हनीफ अब्बासी साहब कह रहे हैं जी ये तहरीक इंसाफ असल में फौज के खिलाफ साजिश कर रही है, रियासत के खिलाफ साजिश कर रही है। और भाई अमेरिकन कांग्रेस ये कह रही है कि डब्बे खोलो, थैले खोलो, थलियां खोलो, पाकिस्तान के अंदर इंतखाबात की तहकीकात करवाओ। ये कहते हैं नहीं, ये फौज के खिलाफ साजिश है, ये तहरीक इंसाफ फौज के खिलाफ कर रही है और तहरीक इंसाफ ने डॉलर्स फेंक दिए हैं और ये डॉलर्स फेंक कर उन्होंने अमेरिकन जो लॉ मेकर्स हैं और उनसे ये सब कुछ करवाया है। लिहाजा हम नहीं मानते। तो ऐसा होगा नहीं, क्योंकि अमेरिका तो जाहिर आप जानते हैं, अमेरिका बहादुर, फिर उनके लॉ मेकर्स फैसला कर चुके हैं तो फिर उन्होंने रिजीम चेंज करवा दी थी। ये तो उनके सामने बेइज्जती कुछ नहीं है, ये तो भीख मंगे, सबको पता है इनकी क्रेडिबिलिटी कोई नहीं है, पर्सनैलिटीज कुछ नहीं है, शख्सियत कुछ नहीं है, तो स्टैंड ही नहीं कर सकते। ये तो उनकी आंखों में आंखें डालकर देख नहीं सकते, ये तो कहीं पर खड़े ही नहीं हो सकते। लिहाजा अगर शहबाज शरीफ साहब ये समझते हैं कि कोई वाकईतन अमेरिकन कांग्रेस ने गलत किया है तो करें जुर्रत, कहें एब्सोल्युटली नॉट, क्या कर देखें ना। शहबाज साहब में हिम्मत है तो कहें अमेरिका को, इस वक्त कांग्रेस को कहें एब्सोल्युटली नॉट जी, आप हमारे अंदरूनी मामलात के अंदर मुदाखलत कर रहे हैं। शहबाज साहब ने मुंह के अंदर दही जमा दिया है। जुर्रत चाहिए, दलेरी चाहिए कि अमेरिकन को और अमेरिकन पॉलिसी को, स्टेट डिपार्टमेंट को, उन्हें खड़े होकर या फिर सरेआम बैनुल अक़वामी फोरम पर यह कहना कि एब्सोल्युटली नॉट, कोई अड्डे शड्डे नहीं मिलेंगे तुम्हें, ठिंगा, नथिंग नथिंग, कुछ भी नहीं मिलेगा, शट अप। ये बड़ा मुश्किल होता है जब खान ने ट्रंप को शट अप कॉल दी थी कि बस करो भाई, ये नहीं तुम लोगों ने सर पे हमने चढ़ा रखा है, लिहाजा थोड़ा सब्र रखो, इतनी भी कोई बड़ी बात नहीं है। अब अगर हुकूमत या हुकूमत के जो बहुत सारे साफी जो हुकूमत के साथ खड़े होते हैं वो सब ये कह रहे हैं कि जनाब ये अमेरिकन हाउस ऑफ कांग्रेस पाकिस्तानी मामलात में मुदाखलत कर रहा है, लिहाजा शहबाज साहब बोले हैं, तो शहबाज साहब जुर्रत कर सकते हैं बोलने की? यानी किधर जुर्रत कर सकते हैं शहबाज साहब? वो क्या कहते हैं पता नहीं, क्या पिद्दी का शोरबा, यानी पल्ले नहीं धेला कर दी मेला, मेला तो कर मेला मेला, वो तो वो नहीं करने देंगे क्योंकि उनके सामने धमड़ी रोकड़ा जाकर मांगते रहे और वो सब जानते हैं कि मंगू हैं और पूरी दुनिया में जाकर मांगते हैं। लिहाजा ये हुकूमत अब इमरान खान के साथ मुज़ाकरात और हाथ जोड़कर किसी तरह से रास्ता निकालने के अलावा ये ऐसी बंद गली के अंदर दाखिल हो चुके हैं कि इससे पहले जिस तरीके से कादिफ ईसा साहब इन्हें रेस्क्यू करते आए हैं, मेरे ख्याल में वो मामला भी अब इनके हाथों से निकल गया है। अब जो एक बड़ी डेवलपमेंट है वो आपके सामने रख देते हैं। इसी हवाले से गरीदा फारूकी साहबा ने ट्वीट किया है। गरीदा फारूकी साहबा ट्वीट कर रही है तो इसका मतलब यह है कि नून लीग का जो असल सपोर्ट बेस है या नून लीग की जो जड़ें हैं वो कांपना शुरू हो गई हैं और नून लीग की जड़ें हिलना शुरू हो गई हैं और वहां पर थरथरी मच गई है। गरीदा फारूकी साहबा लिखती हैं, इंतहाई कमजोर हुकूमत की निशानी, यानी हुकूमत कमजोर हो गई है, हुकूमत खांस रही है। चीन के वजीर का बयान, अमेरिका में करारदाद मंजूरी, हुकूमत बैकफुट पर है। वजीर आजम शहबाज शरीफ दबाव में फौरन पीटीआई को मुज़ाकरात की ऑफर कर दी। ये खुद कह रही है, ठट्ठा उड़ा रही है कि शहबाज साहब आपने ये क्या किया। उधर अमेरिका ने कहा कि इंतखाबात के बक्से खोलें, वो सब कुछ खोलें, आपने यहां पर फौरी तौर पर आप लंबे पड़ गए। आपने जाकर कह दिया कि खान के साथ मुज़ाकरात करने को तैयार है, इमरान खान को जेल में मुश्किलात है तो आए बातचीत कर लें, ये शहबाज साहब ने कहा है। शहबाज शरीफ की ऑफर, लेकिन क्या हुकूमत बताएगी कि वो कौन सा कानून है जिसके तहत हुकूमत किसी भी कैदी के मुकदमात और जेल के मुश्किलात खत्म कर सकती है। इस तरह तो हुकूमत खुद पीटीआई का बयान दुरुस्त साबित कर रही है कि मुकदमात झूठे और हुकूमत के बनाए गए हैं। मेरे ख्याल में कल अगर इन्होंने राना सनाउल्लाह साहब की स्टेटमेंट देखी है और उसके बाद भी वो ये कह रहे हैं कि इससे तासुर जाएगा, तो फिर थोड़ी सी नहीं बल्कि बहुत ज्यादा इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी। उसके बाद कहती है हुकूमत ने खुद ही इमरान खान को एनआरओ की ऑफर कर दी है। अजीब कंफ्यूज हुकूमत है,
ایک دن کہتی ہے عمران خان سے کوئی بات چیت نہیں کریں گے, اگلے دن یو ٹرن لے کر مذاکرات کی آفر لے آتی ہے. انتہائی کمزور حکومت ہے, یعنی کہ کھانسنے والی حکومت ہے, کھانسی لگی ہوئی حکومت کو. ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت نہ کی جائے. میرے خیال میں کم از کم ریدا فاروقی صاحب کوئی دھکا دے کر آگے کر دیں, شاید یہ امریکہ کو آنکھیں دکھانے کی جرت رکھ رہی ہوں. یہ تو بول نہیں سکتے, یعنی لٹرلی اگر شہباز صاحب تھوڑی سی ایبسولوٹلی نوٹ کہہ دیں, تھوڑی بہت ہمت کر دیں, اتنا کہہ دیں کہ جی پائی رہن دیو, اتنا بھی کرنے کے قابل نہیں. ایک ٹویٹ, ایک میسج, ایک سٹیٹمنٹ دینے کی یہ حکومت قابل نہیں ہے. وہی آپ سے کہا نا, جرت چاہیے, ہمت چاہیے, دلیری چاہیے, کریکٹر چاہیے, کنڈا چاہیے, سپائن چاہیے. ان کے سامنے کھڑے ہو کر اور سپر پاور کو بتانا کہ بھائی کوئی اڈے شڈے نہیں ہیں, کوئی گولیاں پٹاخے یہاں پر اب نہیں ہوگا, ایبسولوٹلی ناٹ, جوتی بالکل نہیں, کچھ بھی نہیں ہوگا. بڑی جرت چاہیے, اور وہ ایک ہی بندہ کر سکتا ہے. وہ پٹھان ہے, بڑا تگڑا پٹھان ہے, اور بڑا تگڑا لیڈر ہے, اور جیل کے اندر بیٹھا ہوا ہے, لیکن صرف وہی کر سکتا ہے, اس کے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا. یہ ریالٹی ہے. غریدہ فاروقی صاحبہ کہتی ہیں کہ بھارت میں الیکشن سے قبل سیاسی معاملات پر کسی ملک کا بیان آیا, یہ بات درست ہے, انہوں نے ایک ڈپلومیٹ کو بلایا, اسے بلکہ اپنے ملک سے نکال دیا تھا کہ بھارتی انتخابات کے اوپر کیوں بولے, لیکن شہباز حکومت نہیں بول سکتی. ریزا صاحبہ جانتی ہیں کیسے آئی ہے, اور بھارت نے کس طرح سے اس کا جواب دیا تھا. کم از کم بھارت سے ہی سیکھ لیجئے. ریزا صاحبہ انہیں شرم دلا رہی ہیں, غیرت دلا رہی ہیں. پرائم منسٹر بھارت سے لکھو, تھوڑی سی جرت کر لو, اور تھوڑی سی تو ہمت کر لو. دوسری جانب مذاکرات کی آفر آتے ہی پی ٹی آئی میں بھی این آر او کے لیے تیار ہو گئی ہے, اور عمران خان کو رہا کرو پھر مذاکرات کریں گے. اب خان تحریک انصاف کیا کہہ رہی ہے, اور تحریک انصاف ظاہر ہے خان نے مذاکرات کے حوالے سے پہلے بھی بات چیت کی تھی, لیکن اب عمر ایوب صاحب نے کہا, وزیر اعظم کی پی ٹی آئی کو مذاکرات کی پیشکش, عمر ایوب نے مذاکرات کو مشروط کر دیا ہے. عمران خان سمیت تمام کارکنوں کو رہا کریں تب بات ہوگی. یعنی خان کے اوپر جو جھوٹے مقدمات ہیں یہ ختم کریں, اس کے بعد تب جا کر بات چیت ہوگی. فواد چودھری صاحب ان کی ری لانچنگ جو ہوئی ہے, اس ری لانچنگ میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عدت والا معاملہ ختم کریں اور عمران خان سے معافی مانگے. اب یہ بات آپ ذہن میں رکھیں کہ کل عدت والے معاملے کا فیصلہ ہے, عدت والے کیس کا فیصلہ ہے. اگر یہ فیصلہ خان کے حق میں آ جاتا ہے, جو کہ آئے گا یقینی طور پر, جو کہ 2 نمبر مقدمہ ہے یہ, تو پھر عمران خان کی رہائی بنتی ہے. عمران خان کو کسی اور 2 نمبر کیس میں دھرا جا سکتا ہے, لیکن عمران خان کی رہائی بنتی ہے. یعنی قانونی طور پر وہ بندہ 9-10 مہینے لگا کر جیت چکا ہے, اور نظام کو اس نے قانونی معاملات میں پچھیڑ دیا ہے, ادھیڑ کر رکھ دیا ہے. وہ جیل کے اندر بیٹھ کر بھی ان سے جنگ جیت گیا ہے. بارہ سو خیر مقابلہ ہی نہیں کر سکے, لیکن جیل کے اندر بیٹھ کر بھی ان سے جیت گیا ہے. لہذا وزیر اعظم شہباز شریف نے ایک بار پھر تحریک انصاف کو مذاکرات کی پیشکش کر دی ہے, جس کے جواب میں پی ٹی آئی نے عمران خان سمیت تمام رہنماؤں کی رہائی کو مشروط کر دیا ہے کہ انہیں فوری طور پر رہا کیا جائے, اس کے بعد معاملات کی بات چیت آگے جائے گی. اب جو قومی اسمبلی کے اندر ایک واقعہ ہوا ہے, اور یہ غیر معمولی ہے, مولانا فضل الرحمان صاحب نے تقریر کی ہے, شہباز صاحب خود موجود تھے. اس دوران بھی تقریباً 5 سے 6 دفعہ اس تقریر کو سینسر کیا گیا ہے, اور مولانا صاحب نے جو بات چیت کی ہے یہ بڑی خوفناک گفتگو اور بات چیت ہے, اور مولانا صاحب بہت ساری باتیں ٹھیک بھی کر رہے ہیں, لیکن یہ سوالات اٹھنے شروع ہو گئے کہ پاکستان کے اندر اب کوئی بھی بندہ آپ کی بات نہیں مان رہا, یعنی لوگ ریزسٹ کر رہے ہیں. پاکستان کے اندر صافی اٹھائے گئے, مارے گئے, لیکن اپنی جگہ پر قائم ہیں. عدالتیں بولنا شروع ہو گئی ہیں, ججز ریلیف دینا شروع ہو گئے ہیں, جوڈیشری پش بیک کر رہی ہے, اوورسیز جو ڈائسپورا ہے وہ کھڑا ہو گیا ہے, اور جس طرح سے امریکن کانگریس کو انہوں نے مجبور کیا ہے, ظاہر ایک پولیٹیکل کیمپین اوورسیز پاکستانیوں نے چلائی ہے, پھر جس طرح سے عدالتوں کی جانب سے آیا. اور اب یہ مولانا فضل الرحمان صاحب یہ کیا کرے, مولانا صاحب کہتے ہیں کہ جناب اس سے پہلے جو آپ نے آپریشنز کیے ہیں, ان آپریشنز کا پہلے نتائج ہمارے سامنے رکھیں کہ آپ نے کیا آپریشنز کیے ہیں. ان آپریشنز میں آپ نے ملٹری آپریشن کے حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے, آپ نے جس کا گھر تباہ ہوا اسے 4 لاکھ دیے, اور جس کا گھر جزوی طور پر تباہ ہوا اسے 1,60,000 روپے دیے. کیسا تم نے مذاق کیا ہے, 4 لاکھ میں تو غسلانہ بھی نہیں بنتا. گھر میں لوگ آج زیورات بیچ چکے ہیں, لوگ اپنے بچوں کے زیورات یا جو کانوں کی بالیاں ہیں وہ بیچ چکے ہیں, موٹر سائیکل گاڑیاں بیچ چکے ہیں. اب لوگ اپنے دروازے اور کھڑکیاں بیچ رہے ہیں, اتنی تباہی آپ نے نکال دی ہے. بس ملک سے وفاداری کا دعویٰ آپ لوگ کر لیتے ہیں, اور پھر اگر کوئی اس دعوے کے بارے میں سوال کرے تو آپ اسے غدار قرار دیتے ہیں. یہ بڑی اہم ترین بات چیت کی ہے کہ ملک کی وفاداری کا دعویٰ, اس کے اوپر بھی آپ نے قبضہ کیا ہوا ہے کہ ملک کی وفاداری سے پاپ ہے. اس کے علاوہ کوئی بھی بندہ بات کرے وہ غدار قرار دیا جاتا ہے. لوگوں کو آپ نے ملک کے عوام پر ٹیکس لگا دیا ہے اور ان کی تباہی نکال دی گئی ہے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ میں آپ کو بتا رہا ہوں بڑے وثوق کے ساتھ کہ لوگ آپ کو ٹیکس نہیں دیں گے. یہ میرا تجربہ ہے, اور میں ذاتی طور پر جانتا ہوں کہ یہ عوام آپ کو ٹیکس نہیں دے گی, کیونکہ اس ٹیکس سے عوام کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ہمارے جناب جو مختلف انہوں نے بات چیت کی ہے, اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ جو آپریشن کیا جا رہا ہے یہ عزم استحکام نہیں ہے, بلکہ یہ عدم استحکام ہے. دہشت گردی کے خلاف بین الاقوامی طور پر بھی بتائیں کہ ہماری کیا ساکھ بنی ہے اور ہم نے کیا کیا ہے. باجوہ صاحب نے مجھ سے کہا تھا کہ ہم نے باڑ لگا دی ہے افغان بارڈر کے ساتھ, اب نہ تو کوئی اندر آ سکتا ہے نہ کوئی جا سکتا ہے, اور بڑے وثوق سے انہوں نے کہا تھا آج بتائیں کہ وہ باڑ کدھر ہے, کیسے دہشت گرد آئے اور کیسے دہشت گرد گئے. آپریشن عدم استحکام ہے, اور اسے عدم استحکام
پھیلے گا اور ہم اس چیز کو کسی بھی طور پر منظور یا قبول نہیں کریں گے. بڑی زبردست تقریر ہے, 16 سے 18 منٹ کی ہے. مولانا صاحب نے بہت ساری اہم ترین باتیں کی ہیں. مولانا صاحب نے یہ کہا کہ آپ لوگ دعویٰ کرتے ہیں محب وطنی کا, اور پھر اس کے بعد آپ باقاعدہ سے جو کوئی اس کے علاوہ بات کرے ملک سے وفاداری اور حب وطنی کے دعوے پر آپ نے قبضہ کر لیا ہے, آپ سے کوئی اختلاف کرے تو وہ ملک دشمن ہے, یہ اب نہیں ہو سکتا. اس کے بعد مولانا صاحب نے ایک اور بڑی اہم ترین بات چیت کی ہے, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ اب ان چیزوں کے اوپر جواب دینا پڑے گا, اور آپ اس طرح سے چیزیں آگے نہیں دے جا سکتے, بلکہ پارلیمنٹ کے اندر آئیں, بیٹھیں اور بیٹھ کر ایک دفعہ آپریشن کے اوپر بریفنگ دیں, لوگوں کو کانفیڈنس میں دیں, اس کے بعد یہ معاملات آگے بڑھیں گے. تو صورتحال انتہائی دلچسپ ہو گئی ہے. کل کا دن بڑا امپورٹنٹ ہے, خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.